पिछले एक महीने के अंदर पाकिस्तान में जो कोरोना वायरस के केसेस हैं उनमें खातिर खा कमी नजर आई है। जहां पर मुस्बत केसेस की शरह तकरीबन 24 से 25% थी, अब वो गिर कर 3.5-4% पर आ चुकी है। और इसीलिए नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ने यह फैसला किया है कि अब मुल्क भर में जो मामलात ज़िंदगी है उसको दोबारा आहिस्ता आहिस्ता बहाल करना है। बड़े अहम फैसले किए गए 2 रोज़ पहले, जिसमें कहा गया था कि टूरिज्म सेक्टर आज से खुल जाएगा और रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़, सिनेमाज, थिएटर्स और जो बिजनेस सेंटर्स हैं, पार्लर्स हैं, जिम्स हैं, उनको पीर यानी कि 10 अगस्त से खोला जाएगा। इस हवाले से आज सिंध में टास्क फोर्स की मीटिंग हुई है, जिसको चेयर किया वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब ने। वहाँ पर क्या फैसले हुए हैं, क्या कराची में भी और सिंध भर में तमाम पार्लर्स, जिम्स और कैफ़ेज़ और रेस्टोरेंट्स खुलने जा रहे हैं 10 तारीख से, इस पर क्या फैसला हुआ है हम बात करेंगे। सईद गनी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सईद गनी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया हमें। एनसीसी ने 2 दिन पहले ये फैसला किया है कि अब आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ सेक्टर्स को खोलने की जरूरत है, एसओपीज के साथ खोलने की जरूरत है। इस हवाले से आज सिंध में भी टास्क फोर्स की मीटिंग थी, जिसको चेयर कर रहे थे सीएम साहब। क्या फैसले हुए हैं? क्या मुल्क भर की तरह कराची और जो सिंध के दीगर इलाके हैं वहां पर भी रेस्टोरेंट्स, कैफेज और सिनेमाज को खोलने जा रहे हैं अब 10 तारीख से? जी शहजाद, मैं ये बता दूं कि ईद से पहले एक एनसीओसी की मीटिंग कराची में हुई थी और उस वक्त भी सिंध हुकूमत ने कुछ बिजनेसेस जो उस वक्त नेगेटिव लिस्ट में थे उनको सख्त एसओपीज के साथ रीओपन करने की तजवीज़ दी थी। लेकिन उस मीटिंग में फिर तय ये पाया कि ये जो भी तजावीज़ हैं इसको हम कंसिडर करेंगे ईद के बाद, क्योंकि हम देखना चाहते हैं कि ईद का कितना इम्पैक्ट आता है इन केसेस के ऊपर। सही। तो वो फिर चीज़ें डेफर हो गई थी और अभी जब सीएम साहब इस्लामाबाद गए तो एक मीटिंग वहाँ एनसीसी की हो गई और उसमें ये बता दिया गया कि जी केसेस की जो पोजीशन है वो बताई गई। फिर जो फैसला था कि किस तरह ओपनिंग करनी है वो सारी बात हुई। हमने आज इन्हीं तमाम चीज़ों पर गौर किया और तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि काफ़ी सारी चीज़ों पर तो इत्तफाक है, लेकिन एसओपीज बनाने की गई ये बात और वो टास्क दिया गया है एडिशनल हमारे होम सेक्रेटरी जो हैं उनको, एसीएस होम जो हैं उनको दिया गया टास्क कि वो उस पर काम कर लें। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम चाहते हैं कि शायद फर्दर हम डिस्कस करेंगे जो एनसीओसी की मीटिंग है उसमें। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर आप कहेंगे तो 90% शायद कंसेंसस इस बात पर हमारा है कि चीज़ें खोलनी चाहिए, बट विद सम सर्टेन स्ट्रिक्ट एसओपीज। नहीं तो अब पीर से बताइए ना, क्योंकि ज्यादा वक्त नहीं रह गया, कल का दिन है, तो पीर से क्या रेस्टोरेंट्स, कैफे, सिनेमा, थिएटर्स ये खोलने की इजाजत है? लोग इन कारोबार से जो मुंसलिक है वो अपना कारोबार खोल सकते हैं? इजाजत है इस बात की उनको? जी जी बिल्कुल, जो आपने बातें चीज़ें कही हैं एग्जैक्टली मेरे पास वो मुझे पता होता आपने इस चीज़ पे बात करी तो मैं पूरी वो फहरिस्त ले आता जो हमने मीटिंग में डिस्कस की थी। लेकिन एक आध चीज़ पे शायद मुझे याद पड़ता है कि ये कहा गया कि एनसीओसी में दोबारा जरा डिस्कस करना। मैं आपके सामने रख देता हूँ ना, जैसे जो एनसीसी के फैसले थे वो ये थे कि 10 अगस्त से रेस्टोरेंट्स, कैफेज, पार्क्स, सिनेमा, थिएटर्स, बिजनेस सेंटर्स, एक्सपो सेंटर्स, ब्यूटी पार्लर्स, जिम्स, ये तमाम चीज़ें खोलने जा रहे हैं। तो इस पर इत्तेफाक है, ये सिंध भर में भी खुलेंगी चीज़ें? जी, सिवाय हमारा ख्याल था कि जो अम्यूज़मेंट पार्क्स हैं जहां बच्चे बहुत करीब बैठते हैं, डिफरेंट राइड्स होती हैं, कुछ प्ले एरियाज होते हैं, उनको हम शायद इस वक्त ना खोलने वाला उनसे गुजारिश करेंगे एनसीसी में भी एनसीओसी में भी कि उसको दोबारा रिव्यू किया जाए। बाकी जो ओपन पार्क्स हैं उसको खोल देंगे, रेस्टोरेंट्स को भी खोल देंगे, लेकिन जाहिर है कि उसके अंदर कोई कंडीशंस होंगी। कैफेज भी खोल देंगे, बिजनेस सेंटर्स देंगे, जो बड़े और जो चीजें सारी तकरीबन खोल देंगे। ठीक है। इस हवाले से एसओपी आप बनाकर भेजेंगे या वफाक की तरफ से आएंगे? क्योंकि आज लाहौर की तरफ से ये खबर आई, पंजाब ने जो है वो एसओपीज अपने बनाए हैं और उस पर अब गालिबन वफाक भी गौर करेगा। तो एक जैसे एसओपीज होंगे तमाम सूबों में, वफाक की तरफ से दिए जाएंगे या आप लोग सिंध में बैठ के अपने एसओपीज बनाएंगे? मैं मिसाल दे देता हूं, जैसे आज ये कहा गया है कि जो डाइनिंग हॉल है रेस्टोरेंट्स के, वहां पे 50% की कैपेसिटी होगी, टेबल्स जो है वो 6-6 फीट के फासले से रखी जाएंगी। ये उनकी तरफ से तजवीज़ दी गई है, रिकमेंडेशंस दी गई है एसओपीज के हवाले से। शहजाद, अभी तक जितने ऑर्डर्स इशू किए होम डिपार्टमेंट ने सूबा सिंध में, उसमें हम अपने एसओपीज देते रहे हैं, लेकिन अक्सरियत तो ज़ाहिर है कि वही जो गाइडलाइंस हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस की हैं या हेल्थ डिपार्टमेंट की हैं वो तो तकरीबन एक जैसी होती हैं, लेकिन थोड़ा बहुत फर्क उसमें होता ज़रूर है। सही। तो पंजाब की ज़्यादा बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है मुझे नहीं पता उन्होंने क्या किया है, लेकिन हम अपने होम डिपार्टमेंट की तरफ से अपनी एसओपीज जारी करेंगे। लेकिन हमारा एक गिला रहा है, मैं भी शायद आपके शो में भी कह चुका हूँ अक्सर, कि सूबा सिंध शायद वो वाहिद सूबा है जो एनसीसी के डिसीजंस के साथ चलता है।
ہمیں یہ بڑی حیرت ہوئی کہ این سی سی کے جو فیصلے تھے اس کے مطابق جو شرائنز ہیں، جو مزار ہیں، وہ بند تھے، لیکن پنجاب نے شاید کچھ عرصہ پہلے وہ شرائنز جو ہے وہ کھول دیے تھے، اور جو این سی سی کی نیگیٹو لسٹ تھی اس کے مطابق وہ آج تک بند ہیں اور وہ اب کھلنے والے ہیں۔ تو پنجاب اس قسم کی چیزیں کر لیتا ہے، لیکن ہم شاید اوائڈ بھی کرتے ہیں، اور اگر ہم کریں تو پھر تنقید بھی شاید ہم پر زیادہ ہوتی ہے۔ صحیح، لیکن اس وقت تو آپ یہ اچھی بات بتا رہے ہیں کہ کنسنسس ہے 90% آپ کہہ رہے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ جو بزنس سیکٹرز کھولنے کی بات کی گئی تھی اس پر آپ لوگ بھی اتفاق کر رہے ہیں، کیونکہ اسد عمر صاحب نے بھی کہا تھا 2 روز پہلے کہ 1 ہفتے کی مشاورت کے بعد این سی او سی نے ریکمنڈیشنز دی ہیں جس کی بنیاد پہ این سی سی نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اب ذرا یہ بتائیے گا سعید غنی صاحب کہ اسکولز کے حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ 15 سپٹمبر کا فی الحال ہے، لیکن یہ ایک عارضی تاریخ ہے، تو اس پر بعد میں جا کے غور کیا جائے گا کہ کیا 15 سپٹمبر سے بھی کھولنے ہیں یا نہیں، یا یہ اب حتمی طور پہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو حالات ہیں اس کے بعد 15 سپٹمبر کو سکولز کھول دیے جائیں گے؟ شہزاد دیکھیں، ابھی بھی جو تمام بزنسز کھولنے کا فیصلہ ہوا ہے، خدا کرے، اللہ کرے کہ حالات جو اس وقت کرونا کے ہیں اس میں مزید بہتری آئے اور اب بالکل اس سے نکل جائیں، لیکن خدا نہ کرے اگر ان حالات میں کوئی خرابی ہوتی ہے، کیسز بڑھ جاتے ہیں، تو جو فیصلے اگر این سی سی اب کر رہی ہے ہم اس کو بھی ریویو کر سکتے ہیں۔ تو حتمی طور پر تو کوئی چیز بھی نہیں ہے، اور دنیا کے کئی ممالک کی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں کہ جہاں انہوں نے بہتر طریقے سے کووڈ پر کنٹرول کر لیا، لیکن جب تمام چیزیں انہوں نے اوپن کی تو نمبر آف کیسز انکریز ہوئے اور پھر دوبارہ ان کو کچھ چیزوں کو ریویو کرنا پڑا۔ تو اسکولز کی جہاں تک بات ہے، یہ بات شاید ہم آج سے کوئی مہینہ 1.5 مہینہ پہلے ڈیسائیڈ کر چکے تھے کہ 15 سپٹمبر کی ٹینٹیٹیو ڈیٹ اب رکھتے ہیں، لیکن اس سے ہفتہ 10 دن پہلے ہم دوبارہ بیٹھیں گے اور اس وقت کے جو حالات ہوں گے کووڈ کے اس کو دیکھیں گے۔ اگر تو حالات اسی طرح بہتر ہوتے رہے جس طرح آج ہم بیٹھے تو مجھے یقین ہے کہ شاید 15 سپٹمبر کو ہم کھول لیں گے، لیکن خدا نہ خواستہ اگر چیزیں کچھ خراب ہوتی ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر امکان اس بات کا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اسکول نہ کھلیں، ہو سکتا ہے کہ جو چیزیں ہم کھول رہے ہیں یا کھول چکے ہیں اس کی طرف بھی ہمیں دوبارہ کوئی اور فیصلہ کرنا پڑے۔ صحیح۔ اچھا سعید غنی صاحب، یہ جس وقت کووڈ آیا پاکستان میں، ظاہر سی بات ہے پوری دنیا کے لیے ایک نیا ایکسپیرینس تھا، پاکستان میں بھی بہت سارے ایسے فیصلے ہوئے جس پر کبھی سندھ اور وفاقی حکومت کے درمیان اتفاق نہیں ہو سکا، کچھ ایسے فیصلے وفاق نے کیے جس پر آپ کو اعتراض تھا، وفاق کے کچھ کی طرف سے بھی کچھ ریزرویشنز تھے جس قسم کے فیصلے سندھ میں کیے جا رہے تھے، تو یہ 3-4 مہینے چلتے رہا معاملہ، لیکن اب خدا کا شکر ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کیسز میں بڑا ڈراسٹک کمی آئی ہے، بڑی خطر کا کمی آئی ہے، جہاں پہ 25% پازیٹیو کیسز آ رہے تھے اب 3-4% پازیٹیو کیسز آ رہے ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ہماری اسمارٹ لاک ڈاؤن کی جو پالیسی تھی وہ بھی یقیناً اچھی ثابت ہوئی، اس کے مثبت نتائج آئے ہیں، اللہ کا بھی شکر ہے کہ بڑی مدد ملی ہے اللہ سے ہمیں پاکستان میں کیسز کم کرنے کے لیے۔ تو ان دی اینڈ آپ سمجھتے ہیں کہ جو فیصلے کیے گئے اوور آل حکومت کی جانب سے وہ درست ثابت ہوئے کہ کاروبار بھی آہستہ آہستہ ہم نے کھولا، کاروبار بھی چلتا رہا، ایسا نہیں ہے کہ 3-4 مہینے کا مکمل لاک ڈاؤن ہم نے کیا اور کیسز میں بھی کمی آنا شروع ہو گئی؟ شہزاد دیکھیں، بالکل جو آپ نے بات شروع میں کہی نا کہ ایک نئی سچویشن تھی ساری دنیا کے لیے، اور جب ہمارے اوپر آئی تب بھی نہیں تھی اور ہمیں کچھ نہیں پتا تھا کہ ہم نے جانا کس ڈائریکشن میں ہے۔ ہم نے ٹاسک فورس بنائی، ہم بیٹھے، جو اس وقت بہتر فیصلہ محسوس ہوا وہ کر لیا گیا، اور وہ ممکن ہے شاید صحیح بھی ہو سکتا تھا، غلط بھی ہو سکتا تھا، لیکن وہ فیصلہ کر دیا گیا۔ اب اس کے جو اثرات ہوئے ڈیفینیٹلی کچھ اچھے بھی ہوں گے، کچھ برے بھی ہوں گے، لیکن ہمیں اس بحث میں جائے بغیر میں ایسے بات سمجھتا ہوں، بہت ساری میٹنگ میں بیٹھتا ہوں، ہم پر اللہ کا کرم شاید بہت زیادہ ہوا ہے، اللہ کی مہربانی بہت زیادہ ہوئی ہے، ورنہ ہم سے زیادہ ترقی یافتہ ممالک نے ہم سے ایفرٹس زیادہ کیے تھے، ان کے پاس سہولیات زیادہ تھی، انہوں نے شاید پلاننگ بھی بہت اچھی کی ہوگی، لیکن اتنی جلدی ان کی جان اس وائرس سے اس انداز میں نہیں چھوٹی جتنا اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم کیا اور جس طریقے سے نمبر ہمارے کم ہوئے۔ تو ہمیں شاید ہماری دعائیں قبول ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ نے کوئی خاص کرم کیا ہے، ورنہ انڈیا کی صورتحال دیکھیں تو شاید وہ بہت کوئی اتنی حوصلہ افزا نہیں ہے، وہ زیادہ خراب ہے۔ لیکن آپ کا ایک شکوہ آنا کہ ہماری جو بھی ایفرٹس ہیں وفاقی حکومت تعریف نہیں کرتی، تو اب آپ وفاقی حکومت کی تعریف کریں گے کہ ان دی اینڈ ایک وائز ڈیسیژن تھا کہ مکمل لاک ڈاؤن کی بجائے اسمارٹ لاک ڈاؤن کریں، معیشت کا پہیہ بھی چلتے رہے اور کیسز پہ کنٹرول بھی پایا جائے، تو اینڈ میں جو رزلٹ آیا تعریف کریں گے وفاقی حکومت کی؟ شہزاد اگر چیزیں اچھی ہو رہی ہیں نا اور کیسز کنٹرول میں آ رہے ہیں اور پوری قوم کو ہی فائدہ ہو رہا ہے، پورے ملک کو فائدہ ہو رہا ہے، تو ہمیں بھی اس بحث میں نہیں پڑنا چاہیے۔ میں نے ایک بات کہی کہ ہمارے ملک پر، ہماری قوم پر اللہ تعالیٰ کا کوئی خاص کرم اور عنایت ہوئی ہے اور ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اب فیصلے ہم نے صحیح کیے، انہوں نے صحیح کیے، اس بحث میں بھی ہمیں نہیں جانا چاہیے، لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ اس پورے کرائسس میں کم از کم میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے
اور اگر اس وقت اللہ تعالیٰ نے کوئی مہربانی کی ہے، نمبر آف کیسز کم ہوئے ہیں، تو ہمیں اس پہ ریلیکس نہیں ہونا ہے، بالکل صحیح بات ہے، الرٹ رہنا ہے، ہمیں اور آپ نے درست کہا کہ بہت سارے ممالک کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے جہاں پر دوسری لہر آئی ہے، اور ہم نے بہت ابتدا میں بھی یہ بات کی تھی کہ کرونا وائرس کے جو کیسز ہیں ایسا نہیں ہے کہ ایک فیز میں ختم ہو جائے گا، ممکن ہے آپ چیزیں کھولیں تو کیسز بڑھیں، اسی لیے حکومت نے تو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے، انتظامیہ نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے، لیکن جو احتیاط کا عمل ہے وہ لوگوں سے شروع ہوگا، لوگوں نے احتیاط کرنا ہے تاکہ ان کیسز میں دوبارہ اضافہ نہ ہو۔ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں آپ کے سامنے۔